السلام علیکم۔ سوال یہ ہے کہ چھوٹے لڑکوں کو سونے چاندی کے زیور پہنانا کیا ہے؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لڑکوں کو سونے چاندی کے زیور پہنانا حرام ہے، اور جس نے پہنایا وہ گنہگار ہوگا۔ حوالہ قانون شریعت، حصہ دوم، صفحہ نمبر 267۔ والله تعالی اعلم بالصواب۔ السلام علیکم۔